آپ کو یہ نہیں پتا کہ آپ نے کرنا کیا ہے. آپ یونیورسٹیوں میں چلے جائیں, اسکولس میں چلے جائیں, ان سے پوچھیں آپ کیا کریں گے, وہ بتائیں گے کہ کرنے کے بعد فیصلہ کریں گے. امی جو کہیں گی وہ کروں گا, ابو جو کہیں کروں گا, ابھی ڈیسائیڈ نہیں کیا, مارکیٹ دیکھ کے ڈیسائڈ کروں گا. جب آپ کے گولس کلیئر نہیں ہیں تو آپ ڈی ٹریک ہوتے رہیں گے. دیکھیں, میں اکثر ایک سیمینار میں سوال پوچھا کرتا ہوں کہ مسافر میں اور آوارہ گرد میں کیا فرق ہے. بڑا سادہ سا جواب ہے, منزل کا فرق ہے. مسافر کی منزل ہوتی ہے, آوارہ گرد کی منزل نہیں ہے. اب آپ آس پاس لوگوں کو دیکھیں, پوچھیں کہ ان کی منزل ہے یا نہیں, وہ اپنے آپ کو اڈھاگزم نہیں, جسے ہم کہتے ہیں پنجابی میں کیا کہتے ہیں, ڈنگ ڈپاؤ. تو آج کا جو ہے نا ٹائم گزر جائے, آج یہ مہینہ گزر جائے, اس چکر میں پڑے ہوئے ہیں. جب تک الٹیمیٹ ایم نہیں ہوگا آپ اس کے لیے تکالیف کو برداشت نہیں کر سکیں گے, چونکہ ایم نہیں ہے. ذرا سی تکلیف آتی ہے, ذرا سا پریشر آتا ہے, میں سوئچ کر کے دوسری طرف جانا چاہتا ہوں, پھر وہ دور کے ڈول سہانے. اب یہاں پہ بیٹھی ہوئی جو ہے نا آپ لائٹوں میں بڑا اچھی لگ رہی ہیں, اور آپ نے پہلے ہی مجھے کہا کہ جب طبیعت ڈاؤن بھی ہوتی ہے یہاں پر آ کے ہمیں ٹھیک کر کے پیش کرنا پڑتا ہے, لیکن لوگوں کو جو پرانی حالت ہے وہ نظر نہیں آپ کی آ رہی, یہ نظر آ رہا ہے کہ کتنا مزہ ہے یہاں پہ, تو وہ کہتے ہیں مجھے یہ کرنا چاہیے, پھر وہ کسی اور کو دیکھتے ہیں, سٹرگل نہیں دیکھتے ہیں, یس آرام دیکھیں گے. بالکل ایگزیکٹلی, وہ جو اینڈ ریزلٹ ہے انہیں صرف وہ نظر آ رہا ہے. تو اس کے پیچھے کمٹمنٹ صرف اس لیے نہیں ہے کہ ان کے گولس کلیئر نہیں ہے, کیونکہ گولس کلیئر نہیں ہے تو زندگی ان کی پھر وہ شتر بے مہار کی طرح آوارہ گرد کی طرح.